अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि आज सेनेट के इलेक्शन हुए हैं पाकिस्तान में। और मेजॉरिटी जो सीटें हैं सेनेट की वो 48 में से तकरीबन 29 जो है सीटें वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीत ली हैं। लेकिन जो इस्लामाबाद वाली सीट है जिसमें पीटीआई की तरफ से हफीज शेख और पीडीएम की तरफ से यूसुफ रजा गिलानी खड़े किए गए थे, वो यूसुफ रजा गिलानी ने जीत लिए और हफीज शेख 164 वोटों के साथ हार गए हैं। यूसुफ रजा गिलानी को 169 वोट मिले हैं। तो ये 5 वोट का डिफरेंस है। जैसा मैं तो पहले प्रोडक्शन इस बारे में कर चुका था कि जो इमरान खान है इज इन ट्रबल, जो सेनेट के इलेक्शन में हो रहे हैं। अगर आप मेरी पहली वीडियो देख सकते हैं तो देख लीजिए, तो आपको महसूस होगा कि मैंने कहा था कि इज इन ट्रबल इन सेनेट इलेक्शंस। यहाँ पैसा चलता है, वो सब कुछ चलता है, लेकिन जो इसमें ज्यादातर बिकने वाले हैं ना वो पीटीआई के लोग हैं। जो पिछले 2018 के सेनेट के इलेक्शन हुए थे ना, उसमें क्रॉन भी उठाकर फिर भी उन्होंने पैसे ले लिए। तो पता चला कि जो वीडियो सामने आई थी यूसुफ रजा गिलानी के बेटे की यस्टरडे को खाली, उसमें वो अरशद शरीफ के प्रोग्राम में उसको दिखाया गया था। उसमें वो सिखा रहे हैं पीटीआई के मेंबर को कि अगर आपने वोट हमें नहीं डाला लेकिन इसको वेस्ट कैसे करना है और आपको कितने पैसे मिलेंगे। नॉट ओनली अभी आपको पैसे मिलेंगे बल्कि तरक्याती फंड में से भी आपको बहुत ज्यादा पैसे मिलेंगे। तो कहने का मकसद ये है कि ये सेनेट इलेक्शन को इस तरह की चीज बन चुका है। हमारे तो सारे इलेक्शन में ऐसा होता है कि पैसे का बेतरीका इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ज्यादा पैसा बहाया जाता है क्योंकि उन लोगों को पता है कि अगर आप इस वक्त पैसा लगाएंगे तो वापस जब हम मेंबर बन जाएंगे तो हमें बहुत तरह के रिफंड्स और बाकी दुनिया में कमीशन और इस तरह की बेशुमार चीजें जो है ना उनको मिलती रहेंगी और वो 3 गुना 4 गुना पैसा 5 गुना पैसा बना लेंगे। तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर करोड़ों में लगा देते हैं, फिर वो उनको वैसे अरबों के हिसाब से पैसे मिलते भी हैं। तो लेकिन जो सेनेट का इलेक्शन है उसकी ये प्रॉब्लम बन चुकी है अभी कि उसका तो पक्का बन गया अभी कि सेनेट का इलेक्शन होगा और वहां पैसा चलेगा। ये तो पीटीआई के लोगों को क्या पीटीआई को गवर्नमेंट को नहीं पता था, इमरान खान को नहीं पता था, या उनको जो सरकर्दा लीडर है शाह महमूद कुरैशी हो गए या असद उमर हो गए या इस तरह के बड़े जो लोग हैं जो पीटीआई के सरकर्दा लोग हैं, क्या उनको नहीं अंदाजा था कि ये होने जा रहा है। तो हमें इसकी रोकथाम के लिए बहुत पहले कुछ किया होता। मतलब ये है कि आपने अभी नहीं करना था। अभी खुद पता चला जी कि इमरान खान जो है ना ये लास्ट 1 डे और 2 डे इस्लामाबाद में गुजारेंगे और वहां जो ना वो सारा कुछ वो खुद देखेंगे, ओवरसी करेंगे। तो ओवरसी करने का क्या मतलब है, जब आपको लास्ट 1 या 2 दिन रह गए, आपने इसमें कुछ किया नहीं है, आपने इसकी रोकथाम के लिए कुछ न किया नहीं है और आपकी हालत भी कमजोर है। तो अभी एक खुशाइंद बात ये सिर्फ हुई है कि इमरान खान ने कहा है कि वो असेंबली में नो कॉन्फिडेंस वोट के लिए जाएंगे क्योंकि वो ये अगर उन्होंने सर्वाइव करना है और अगर जो कुछ उनका टाइम बचे अगर उन्होंने बाइज्जत गुजारना तो ये जरूरी है कि उनको कोई टच ना कर सके, उनके बारे में बात ना कर सके, या पीडीएम अपने जलसों में ना ये कह सके कि यार ये बंदा जो है ना ये तो मेजॉरिटी खो चुका है और सिर्फ इसको रिजाइन देना चाहिए, रिजाइन करना चाहिए। तो उनके बाइज्जत जीने के लिए बहुत जरूरी है कि वो अब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के लिए जाएं। लेकिन ये भी बहुत एक रिस्की बिजनेस है। मेरे ख्याल इमरान खान को याद रखना चाहिए कि एक बहुत ही बड़ा रिस्की बिजनेस जो है ना वो उस तरफ वो जा रहे हैं। ये कोई नॉर्मल सी बात नहीं है। कि ये हो सकता है कि वो नो कॉन्फिडेंस के लिए जाए और जिस तरह उनके बंदे हैं ना, जिस तरह उनके मेंबर्स हैं बिकने वाले, तो वो ये हो सकता है कि वो भी इसको भी लूज कर दें। तो फिर मैं तो सजेस्ट करूंगा कि ये बेहतरीन तरीका होगा कि असेंबली को तहलील कर दें और नए इलेक्शन का ऐलान कर दें। अगर उनको खुद उसको बहुत ज्यादा एतमाद है उनको अपने आप पर, तो यूं करें कि इलेक्शन करा दें और जो कुछ भी सामने आएगा पता चल जाएगा कौन आएगा। लेकिन मैं सच्ची बात मैं कह रहा हूं कि जो उन्होंने जो स्टाइल अपनाया है इमरान खान ने, जो सियासत का एक स्टाइल जो अपनाया उन्होंने, चोर है, करप्शन है, करप्शन के पीछे पड़ गए हैं। गरीब बंदे का मतलब गरीब जो एक बंदा है ना, गवर्नमेंट की प्रॉब्लम होगी कि लोग करप्शन करते हैं, लोग पैसे खा के लिए चले जाते हैं। लेकिन जो लोग हैं वो ऐसे कहते हैं यार खाता तो है लगाता भी है, तो या खाता है तो लगाता भी है,
चूंकि जो आम नॉर्मल बंदे हैं ना, जैसे मेरे बंदे, मैं जो चाहूंगा कि मुल्क अच्छा तरीके से बना हुआ हो, सेहत के मामला ठीक हो, जुडिशल सिस्टम ठीक हो, पुलिस का महकमा ठीक हो, रोड्स वगैरह ठीक हो, पानी का कोई मसला ना हो, बिजली का कोई मसला ना हो, गैस मिल रही हो। तो लोगों के ये मामला हैं। लोगों का ये मामला ये नहीं है बिल्कुल भी कि ओ यार हमारा तो जो करप्शन हो गई है, पैसे मनी लॉन्ड्रिंग कर दी है। तो बंदा सोचता है यार मनी लॉन्ड्रिंग तो आर सतह पे कोई भी लीडर अगर उसका 5-10 साल का रिकॉर्ड देख लेना, 30-35 का तो छोड़े ना, या जब से पाकिस्तान बना उसका छोड़े नहीं थे, क्यों लोगों ने कितनी तरक्की की है। लेकिन अगर आप सिर्फ 5-10 का रिकॉर्ड देखेंगे तो उनकी जो वेल्थ है ना, वो कई गुना, 100 गुना, 200 गुना से भी ऊपर चढ़ी गई है। तो मतलब ये है भी ये नहीं को इसको रोकना बहुत मुश्किल है, क्योंकि जो लोग आपके साथ दाएं बाएं फिर बैठते हैं ना, वो सारे करप्ट हैं। यानी कि ये नहीं है कि जो आपकी पार्टी, चूंकि वो आपकी पार्टी में आ गए हैं इसलिए वो तो ठीक हो गए हैं, लेकिन जो PMLN में रह गया है या पीपल्स पार्टी में रह गया है या जो फजल रहमान के साथ है या किसी और भी छोटी पार्टी के, वो जो है ना वो सारे करप्ट हैं। लेकिन चूंकि लोग जो आपके साथ आके हैं वो बिल्कुल सही है, क्योंकि अब आप जो कुछ भी करें, वावेला मचाएं, चीखें चलाएं, आपके साथी जो इधर उधर बैठे हुए हैं ना, जो साथ बैठे हुए आप उनको कभी भी कुछ नहीं कह सकते, आप उनको केस नहीं कर सकते, आप उनको जेल में नहीं डाल सकते, वरना जो ऐसे इलेक्टेबल है ना वो सारे आपका साथ छोड़ देंगे। ये आपको पता चलेगा कि सारे जितने इलेक्टेबल है ना वो सारे आपका साथ छोड़ देंगे, फिर अकेले खड़े होंगे आप, कोई साथी नहीं होगा। जो तर्ज सियासत ने इमरान खान ने अपनाया है वो अच्छा लगता है। बंदा सोचता है कि ये बहुत अच्छा एक बंदा आ गया, ये बहुत ही अच्छा बंदा आया है, करप्शन दूर करेगा, मामला दुनिया बाकी मामला गरीबों के लिए कुछ करेगा, अमीरों के लिए कुछ करेगा, मतवस्त तबका जो उनके लिए कुछ करेगा। लेकिन जब आपको इमरान खान का घर ही देखें, क्या गरीब बंदे का घर ऐसे होता है? वो कहता है कि मैं अपने पैसों से लिया नहीं, तो जो अगर पैसे से भी लिया तो इमरान खान को पहली चीज ये करनी चाहिए, बैरिया टाउन में कोई एक कनाल का मकान ले ले, कहीं जगह भी करोड़ 2 करोड़ का मिल जाएगा। और ये जो बनी गाला वाला मकान है इसको किसी के गवर्नमेंट के हवाले करें, किसी के हमारे स्टेट के हवाले कर दिया जाए इसको। इसमें कोई यूनिवर्सिटी खोले, हॉस्पिटल खोले, गरीबों के लिए कोई हॉस्टल खोले, कुछ भी करें, क्योंकि ये साबित नहीं करते। जो इमरान खान की जो लाइफ स्टाइल है ना, इमरान खान को उसको देखते आप नहीं कह सकते कि ये बंदा गरीब है, इसलिए चूंकि ये भी गरीब है इसलिए ये गरीबों के लिए सोचेगा। तो इमरान खान तो गरीब नहीं है, उसके बेशुमार शौकत खान में हॉस्पिटल चैरिटी के अंडर हूं या ना हूं, है तो इमरान खान के ना। यानी कि मैं उस तर्ज का बंदा हूं कि मैं सपोर्ट करता हूं PTI को। लेकिन जब आप बंदे को लाइफ स्टाइल देखते हैं तो वो अच्छी नहीं लगती कि एक बंदा जो बनी गाला जैसे मकान में रहता हूं, जहाजों में सफर करता हूं, बड़ी बड़ी गाड़ियां उसके आगे पीछे घूमती हूं, जब वो प्राइम मिनिस्टर नहीं था फिर भी, तो फिर वो बात करे गरीब की तो बड़ा अजीब सा लगता है। तो फिर वो बात करता है करप्शन की बात करते बड़ा अजीब सा लगता है, जब आपके दाएं बाएं बंदे बैठे हैं सारे करप्ट हैं। अब आपको कोई बंदा कहे कि जो आपके साथ आए दाएं बाएं बैठे हैं ना आगे पीछे, उनके खिलाफ केस कीजिए, तो आप तो नहीं कर सकेंगे। उसकी वजह यह है कि वो आपके साथी हैं, वो आपको छोड़ देंगे। जब आपको छोड़ देंगे बदजान हो जाएंगे आपसे, आपके खिलाफ हो जाएंगे। क्योंकि मैं सच्ची बात जो सोच रहा हूं कि तर्ज सियासत इमरान खान का वो आम सुनने को अच्छा लगता है, जब वो तकरीरें करते हैं आंखों को अच्छी लगती हैं, उनकी बातें कानों को अच्छी लगती हैं। लेकिन जब वो ग्राउंड रियलिटी पर जाते हैं तो वो मामला कुछ अजीब सा नजर आता है कि बंदा सोचता है कि यार ये इस तरह नहीं, जो आप कह रहे हो ना वो बिल्कुल इस तरह होगा। लेकिन जो लोगों ने वोट दिया था ना, वो शायद मैं भी इस वजह से नहीं दिया था, क्योंकि लोगों का मसला में भी करप्शन इज बिगेस्ट किलर। किसी भी सोसाइटी में बिगेस्ट किलर है आपके सारे पैसे, जो डेवलपमेंट के पैसे लोग खा जाते हैं। लेकिन जो गरीब का मसला होता है ना, वो ये नहीं है कि आप, क्योंकि गरीब को जो डेवलपमेंट, एक रोड पे आपने पैसे लगाने थे, ठीक है जी, तो आपने वो गरीब को तो नहीं ना देने थे। मतलब देखो ना, बंदा सोचता है मैं गरीब बंदा बैठा हूं, आप कहते हैं जी कि डेवलपमेंट के चार्जेस पैसे थे, इस बंदे ने खा लिए सारे, ठीक है जी, ये लीडर तब खा गया। तो बंदा सोचता है यार लीडर खा गया, आपने तो रोड पे लगाने थे, कौन सा मुझे देने थे। अब रोड कच्ची रह गई या थोड़ी सी खराब हो गई तो गुजार, सारी पाकिस्तान में कौन सा रोड वगैरह इतनी बहुत अच्छी हैं, या सड़कें इतनी बहुत अच्छी हैं। तो बंदा सोचता है चल यार ये थोड़ी सी बड़ी कच्ची पक्की कर दिया गया बंदा, बाकी पैसे खा गया। मेरा मसला तो कुछ और बना हुआ है ना, मेरा तो रोजी रोटी का मसला बना हुआ है, ना कि इस रोड का मसला बना हुआ है।
روڈ کے پیسے کھا گیا, میرے تو نہیں کھا کے گیا. کیونکہ اس کو یہ کرنا کہ یہ گورنمنٹ کے پیسے جو آپ نے قرضے لے لے کر باہر کے ملکوں سے, وہ قرضے لے لے کر یہاں سے خرچ کرنے سے بندہ کھا گیا. تو یہ آپ کے پیسے تھے. یہ بندے کو بتانا بہت مشکل ہے جب اس کو 2 روٹیاں چاہیے ہوں, وہ دال پتلی سی مسور کی دال چاہیے ہو, یعنی کہ اتنی سی دال سے اس کا گزارا ہو جاتا ہو, تو آپ کو اس کو ٹریلین چیزوں پیسوں کی بتا رہی ہوں کہ یار یہ پیسے بندہ کھا گیا. وہ بندے کو حساب بھی نہ ہوتا یار یہ اچھا اتنے کھا گیا, تو میں کیا کروں, میرے کا 500 200-300 روپیہ نہیں ہے کہ میں جا کر دال خریدوں, پتلی سی بناؤں, کچھ روٹیاں بناؤں اور بچوں کو کھلاؤں اور فیملی کو فیڈ کروں. یعنی کہ اس کو عمران خان فیلڈ اتنا کرنے کہ میں کہ جو گورنمنٹ کا پیسہ کھا رہے ہیں لوگ, لیڈر کھا رہے ہیں, وہ آپ کھائے. کیونکہ بندہ سوچتا ہے میرا تو نہیں ہے نا, میرا تو یہ پیسہ وہ ہو سکتا ہے جو میرے اکاؤنٹ سے نکالا ہو, یا میں کہیں کام کرنے گیا ہوں تو بندے نے پیسے لے لیے ہوں مجھ سے. پھر کہتے ہیں کہ یہ ٹیکس کا پیسہ ہے, لوگوں کے ٹیکس کا. لوگوں کا ٹیکس کا پیسہ ہے پاکستان, کون سے لوگ ٹیکس دیتے ہیں؟ میجارٹی آف دم ڈونٹ پے ٹیکس. تو جو پھر اس کو طرز سیاست کو ایسا معاملات میں ڈال دیا ہے لوگوں کو کہ وہ بیچارے سوچوں میں پڑ گئے کہ ہم کیا کریں. ہم ووٹ دینا چاہتے ہیں کہ یہ غریب کی حالت ٹھیک ہو. یہ خود بندہ بنی گالا میں رہتا ہے اتنے مہنگے مکان میں, اس کا اگر نہیں بھی بنتا یہ تو اس کی عیاشی کی زندگی ہے. وہ کنگ بادشاہوں کی طرح رہتا ہے, اس کی زندگی ہے. اگر نہ بھی وہ پرائم منسٹر ہو تو اس کی زندگی کیسی ہے, غریب جیسی ہے کیا. یعنی کہ اس کے کیا دال کو پکتی ہے اس گھر میں, یہ ایک کھانا پکتا ہے, یا 5-4 روٹیاں بنتی ہیں اور اس کے آگے نہیں بنتا کہ آج نہیں بناتے, یہ 5-4 روٹیوں سے گزارا کرتے ہیں, کل پھر بنانی ہے بچوں کے لیے. یہ عمران خان کا کیا یہ مسئلہ ہے کیا؟ یہ نہیں ہے نا. تو یہ اگر مسئلہ یہ نہیں ہے تو اس کو طرز سیاست کو اس بندے نے ایسے کان نیج پہ کس طرز پہ ڈال دیا, کس سمت میں لے گیا کہ اب بیچارہ کنفیوز ہو گیا. جو غریب ہے وہ تو کنفیوز ہو گیا, یہ بندہ کرتا گیا. میں خود تقریریں سن کر جب کہتا ہے مدینے کی ریاست بنائیں گے, تو میں کہتا ہوں یار مدینے کی ریاست تو اس وقت تو معاملات کچھ اور تھے, وہ دنیا کچھ اور تھی, عدل کا انصاف تھا. وہ بندے کی ڈیمانڈز کیا تھی, کون سے کیس ہوتے تھے بندے؟ کیا اس وقت گیس تھی؟ کیا اس وقت بجلی تھی؟ کیا اس وقت وائی فائی تھا, انٹرنیٹ تھا؟ کیا طلاقوں کا معاملہ کچھ اس طرح کا اس وقت تھا؟ یا کھانے برگر اس وقت ملتے تھے, پیزے ملتے تھے؟ نہیں ملتے تھے. جو دنیا چینج ہو گئی ہے تو اس کے معاملات چینج ہو گئے. اب وہ فلاحی ریاست بنانے کے لیے آپ کو بہت فلاحی ریاست بنانا ناممکنات میں سے. اب یہ کہہ دینا کہ ہم فلاحی ریاست بنائیں گے, کیسے بنائیں گے؟ ان ججوں کے ساتھ. فلاحی ریاست بنائیں گے اس پولیس والوں کے ساتھ, یا خود اپنا جیسے آپ کا گھر ہے بنی کالا والا, فلاحی ریاست بنانے والے لوگ ایسے گھروں میں رہتے ہیں. بتائیں مجھے ایک طرز سیاست میں کیوں ڈالا اس طرز کی کہ وہ اب آپ خود پھنسنے لگے ہیں. کہ یہی سینیٹر کا جو الیکشن ہوا ہے یہ بولتا ثبوت ہے, کوئی کرپشن ختم نہیں ہوئی. اپوزیشن نے بھی کہا کہ ووٹ کو عزت دو, تو ووٹ کو عزت انہوں نے ایسے دلوائی ہے کہ پیسے دے کر بندے خرید لیے ہیں اور آپ کچھ نہیں کر سکے. یہ جس کو کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو. کیونکہ وہ جو کرپشن جو جڑوں تک چلی گئی ہے آپ وہ نہیں ختم کر سکتے, کیونکہ آپ کے ساتھی سارے کرپشن میں مبتلا ہیں, سارے کمیشن کھا رہے ہیں. یہ وہ امیر سے امیر تر ہو رہے ہیں. جو اگر ایسی بات نہیں ہے تو وہ بکے کس طرح ہیں؟ اگر کرپشن ملک میں نہیں ہے تو وہ کس طرح بک گئے ہیں کہ سینٹ کے وہ یاد انہوں نے اپنے ان کو ویسٹ کر دیا ہے, ضائع کر دیے ووٹ آپ نے, تو یا پھر انہوں نے ڈالے نہیں ہے, آپ کو ڈالے دوسری طرف ہیں. تو یہ سارا کس طرح ہوا ہے؟ یہ اس لیے ہوا ہے کہ آپ نے تو جو طرز آپ کو روک تھام نہیں کر سکے وقت پر. پھر آپ کی جو ساتھی ہیں سارے وہ کرپٹ ہیں. آپ ان کے ساتھ کچھ نہیں کر سکتے, آپ ان کے ساتھ لڑ نہیں سکتے, آپ ان کو سٹاپ نہیں کر سکتے کرپشن کرتے ہوئے. اگر آپ ایسے آج سٹاپ کرتے ہیں نا, کل کسی پارٹی کے ساتھ چلے جائیں گے. وہ سارے الیکٹیبل ہیں, وہ ایسے لوگ جو الیکشن ہوتا ہے تو وہ جیت جاتے ہیں. اگر آپ کے پاس جیتنے والے بندے نہ ہوں تو آپ تو ایک دن بھی پرائم منسٹر نہیں رہ سکتے. یعنی کہ بہت ہی ایک بری طرح جنہوں نے شکست کھا رہے ہیں عمران خان. اور میرا خیال ہے جو پی ڈی ایم ہے نا وہ سارے وہ اگر ان کے میں ذاتی طور پر میری ایک اور پیشن گئی ہے, میں نے سینٹ کی کر دی تھی پہلے, کہ اگر عمران خان ایسی طرح سے سیاست جو ہے جاری رکھتے ہیں, اسی طرح کہتے رہتے ہیں باتیں جو بندے کے ادھر سے گزر جاتی ہیں اوپر سے, اگر ایسے کرتے رہتے ہیں نا, کرپشن چور لگے رہتے ہیں, کسی اس کا مذاق بنانا کدی اس کا مذاق بنانا لگے رہتے ہیں نا, تو آئندہ آنے والے الیکشن میں یہ بری طرح پٹ جائیں گے. یہ میری ایک اور پیشن گوئی ہے.
یہ نو میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ کیا جو میری ایک ویڈیو ہے کہ میں کہہ چکا ہوں کہ کیا عمران خان دوبارہ وزیر اعظم بن سکتے ہیں یا وہ ڈونلڈ ٹرمپ ثابت ہوں گے. تو میں سچی بات کہہ رہا ہوں کہ وہ ٹرمپ ثابت ہوں گے, وہ دوبارہ نہیں بن سکیں گے. ان کو اپنی طرز سیاست چینج کرنا پڑے گا. ان کو یہ چینج کرنا پڑے گا کہ جو سارے جو وہ یہ ثابت نہ کر سکے اپوزیشن کے وہ وکٹم بن رہے ہیں, وہ یہ بندہ ان کو جیلوں میں ڈال رہا ہے. جیسے آپ نے حمزہ شہباز کے ساتھ کیا, وہ باہر آ گیا تو ہیرو بن رہا ہے. شہباز شریف باہر نکلے گا ایسے ہی, زرداری باہر نکلا تھا ایسے ہی. وہ تو لوگ تو نہیں نا جانتے بیچارے کہ یہ جب کہتے ہیں ہم جیل میں تھے تو یہ آرام سے بیٹھے ہوئے تھے کمرے میں, ٹی وی تھا, نیوز پیپر تھے, اب اے سی لگا ہوا تھا, پانی ٹھنڈا مل رہا تھا, چائے مل رہی تھی, کھانا بار بار مل رہا تھا, جتنی مرضی ہے جی بار کھائیں. یہ تو مجھے تو شک پڑ جاتا ہے, سچی بات ہے, جب یہ لیڈر ہوتے ہیں نا جیلوں میں, مجھے ڈر لگتا ہے یہ شاید رات کو وہاں ہوتے ہی نہ ہوں. میں ذاتی طور پہ کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ وہاں ہوتے ہی نہ ہوں. جیل میں ایک نام کی چیز ہے جس میں وہ گئے ہیں, مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ لیڈر جو ہے وہ جیل میں رہ کر آیا ہے. جب اس کو سزا ہوتی ہے نا, وہ اس کو ہزاروں طریقے آتے ہیں. جیسے تو وہ جیسے شرجیل میمن کا ہوا تھا, وہ شراب وغیرہ رکھی ہوئی اس نے سب کو, بات تو کہتا ہے شاید ہے یا زیتون کا تیل ہے اس میں, وہ بھی ثابت نہیں ہوئی بعد میں, شراب کی بوتلیں بھر کے رکھی ہوئی. تو یہ لیڈر ہے نا, میں پکی بتا رہا ہوں, اگر آپ کچھ تھوڑی چھپے انویسٹیگیشن کریں گے نا, آپ کو پتا چلے گا کہ یہ جو لیڈر ہے نا, یہ رات کو جیل میں نہیں ہوتے. یہ اگر گھر نہیں نہ آتے تو ساتھ والے کسی کمرے میں آرام سے بیٹھے فلمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. یہ نام کی جیل ہے لیڈروں کے لیے. تو آپ انہیں ہیرو بنانے کا ان کو آپ نے تیار کر رکھا ہے, ٹھیکہ لے لیا ہے عمران خان نے کہ ان کو ہیرو بنا کر چھوڑنا ہے. وہ ہیرو بنا کر چھوڑنے کی وجہ ہے کہ لوگ سوچتے ہیں کہ یہ وکٹم ہے, ان کو نہ کردہ گناہوں کی سزا دی جا رہی ہے, کیونکہ لوگ سوچتے ہیں کہ یہ وہی بات پھر آگئی کہ کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے. یہ کیونکہ لوگوں کے لیے یہ بہت مشکل ہے کہ ان کو یہ ثابت کرنا کہ گورنمنٹ کا پیسہ ہے, یا جو IMF سے پیسہ لیتے ہیں, امریکہ سے قرضہ لیتے ہیں, باقی چائنا سے قرضہ لیتے ہیں, وہ یہ لوگ کھا جاتے ہیں. تو وہ بیسیکلی آپ کا پیسہ ہے. وہ کہتے ہیں ہمارا پیسہ کیسے, ہم کو لے کر رہے تھے قرضہ وہاں پر. پھر کہتے ہیں جی ہر بندہ جو نا مقروض ہے, تو وہ کہتا ہے مقروض کیسے, میں نے کو دینے پیسے, مقروض کیسے. تھوڑا سا ایسی باتیں کریں جو انسان کو سمجھ آتی ہیں, ایسی باتیں نہ کریں جو ان کو سمجھ نہیں آتی. بھٹو نے کہا تھا روٹی کپڑا اور مکان, تو لوگوں کے سمجھ میں آیا کہ دے گا روٹی کپڑا مکان. ان کو بیچاروں کو نہیں پتا نہ تھا کہ یہ لے گا روٹی کپڑا اور مکان. لیکن وہ لوگوں کی بات سمجھ میں اس لیے آئی کہ وہ ایک سمپل زبان تھی, روٹی کپڑا اور مکان. غریب بندہ سوچتا ہے اتنا تو میرا مسئلہ ہے. اگر یہ سارے مسئلے یہی بندہ حل کر دیتا ہے, تقریریں کرتا ہے, کپڑے پاڑ لیتا ہے, ایسے مائک اٹھا کر پھینک دیتا آگے پیچھے, تو یہ بندہ شاید روٹی کپڑا اور مکان دے تو ہمارے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. تو ایسی باتیں کرو تو لوگ اس کو ووٹ دینے لگے. وہ بھٹو کو ہم ابھی بھی یاد کرتے ہیں کہ بھٹو ابھی بھی زندہ ہے, جب اس نے بنگلہ دیش بھی تڑوا دیا تھا. پوری فوج کو بلیم دیتے ہیں, پوری دنیا کو بلیم دیتے ہیں, تو بھٹو کو کبھی کوئی بلیم نہیں دیتا کہ بھٹو جو تھا اس نے بنگلہ دیش بنوایا تھا. اگر وہ بندے کا پتر مان لیتا تو یہ حالات نہ ہوتے. نہیں, لیکن نہیں نا اس نے کیا. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ایسی باتیں کریں جو لوگوں کی سمجھ میں آتی ہوں. ایسی باتیں نہ کریں کہ جو اس کے دماغ سے اوپر سے گزر جاتی ہیں. قرضہ لے گیا, $1 ٹریلین لے لیا, فلیٹ بنا لیا UK میں, دنیا میں. یہ ایسی باتیں ہیں جو لوگوں کو سمجھ نہیں آتی. پیسے کھا گیا بندہ, سوچتا میرے اتنی نہ کھائی. گورنمنٹ کا قاعدہ نہیں, قرض کیوں لیتے ہو پھر, یہ وہ لوگ کھا جاتے ہیں. ڈیولپمنٹ کو روک دو نا اگلے 10 سال. یار سڑکیں بنانے کو 10 سال سڑکیں نہ بناؤ, ڈیولپمنٹ کا کم سارا روک دو. قرضے لے کر سڑکیں کون بناتا ہے؟ پہلے تو اپنے آپ کو حالات کو, میں کیا کروں, قرضے لے کر چیزیں بنانا شروع کر دوں گا آگے پیچھے گھر میں, تو بعد میں قرضے کون دے گا پھر؟ کوئی تھوڑی دیر اپنا بھی دماغ سے استعمال کر لو. ہر بات لوگوں نے تو نہیں نا کہنی. طرز سیاست چینج کرو. طرز سیاست نہیں چینج کرو گے, آنے والا وقت آپ کے لیے بہت برا ہے. آپ ٹرمپ ثابت ہونے والے ہیں جو دوبارہ الیکٹ نہیں ہوں گے. تو یہ بہت ضروری ہے. یہ جو سینٹ کا الیکشن تھا, یہ آپ کے لیے بہت بڑا میسج تھا. آپ کے لیے وارننگ تھی کہ آپ اب سیدھے ہو جائیے. آپ کے طرز سیاست جو ہے اس کو چینج کیجیے. غریبوں کی بات کیجیے, ان کے مسائل حل کیجیے. متوسط طبقہ جو ان کے مسائل حل کیجیے. ہیلتھ, عدالتی انصاف کا نظام, پولیس میں یہ ٹھیک کیجیے. اگر سڑکیں نہیں بھی بنائیں گے, کسی کو تھوڑی بہت ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کی گزارا ہو جائے گا. لیکن اگر وہی بندہ بیمار ہو جاتا ہے, اسپتال میں جاتا ہے, وہاں جا کر اس کو اچھی ٹریٹمنٹ ملے گی, اچھی کیئر ملے گی, تو وہ جو سڑک جو تھوڑی بہت ٹوٹی پھوٹی ہے اس کو برداشت کر لے گا. وہ اگر کوئی کا بندہ ہے سڑک ٹوٹی پھوٹی سے گزر کر تھانے جاتا ہے, پولیس والا بھی اس کو چترول کرتا ہے, مارنے لگتا ہے, بے عزت کرتا ہے اس کو,
تو پھر اس کو پتہ چلے گا کہ میں نے اس کو غلط ووٹ دیا بندے کو، عمران خان کو۔ لیکن اگر وہ ٹوٹی پھوٹی سڑک سے جاتا ہے، وہاں جا کے تھانے میں اس کی عزت ہوتی ہے، اس کی سنوائی ہوتی ہے، اس کی باتیں سنی جاتی ہیں، اس کا مسئلہ حل کیا جاتا ہے، تو لوگ آپ کو ووٹ دیں گے کہ اس کو تبدیلی کہتے ہیں۔ جو عمران خان کہتے ہیں تبدیلی آ نہیں گئی، تبدیلی آ گئی ہے، کچھ نہیں آئی تبدیلی۔ تبدیلی یہ آئی ہے کہ تبدیلی وہیں رک گئی ہے، تبدیلی آگے بڑھی نہیں۔ تو یہ کہ بہت ہی ضروری ہے میسج جو عمران خان کو مل گیا ہوگا۔ نو کانفیڈنس ووٹ جو ہے نا، وہ میرا خیال ہے کچھ مسائل حل نہیں کرے گا۔ جو آگے ایشو آنے والا ہے کہ آپ نے چوروں کو، آپ کہتے ہیں نا چوروں اکٹھے ہو جائیں گے، تو وہ اکٹھے ہو گئے ہیں، اب آپ کے خلاف الیکشن لڑنے لگے ہیں، اور اب وہ سارے ون ہو رہے ہیں، وہ ون کر رہے ہیں اب، کیونکہ وہ بہت بڑی پارٹیاں اپنے اکٹھی کر دی ہیں۔ جو کہتے ہیں سیاست میں سب کچھ جائز ہے، تو وہی وہ کر رہے ہیں۔ جو سیاست میں سب کچھ جائز ہے نا، تو یہی تو سارے اکٹھے ہو کرنا آپ کے ساتھ وہ کر رہے ہیں۔ جب آپ کہتے ہیں نا شہباز یہ کہا کرتا تھا شہباز شریف زرداری کے بارے میں، اچھا جب گئی باتیں آپ خود کو دیکھ لیے، جو آپ کے ساتھ لوگ گئے کوئی آپ کے ساتھ ہی تھے کیا؟ وہ پرانی زمانے باتیں ہوں گے، وہ یہ ایک دوسرے کے خلاف باتیں کیا کرتے تھے، اب وہ اکٹھے ہیں، ان کے معاملوں منشور انہوں نے اکٹھا کر دیا ہے۔ اب وہ سارے معاملات ان کو پتا ہے کہ اس بندے کو سے جان چھڑانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اس کو اکٹھے الیکشن لڑا جائے اور اس کو بیٹ کیا جائے، اس کو شکست دی جائے۔ اس میسج کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، ورنہ جو آپ کا تبدیلی کا نعرہ ہے نا، یا مدینہ کی ریاست کا نعرہ جو ہے وہ یہی رہ جائے گا۔ پھر آپ سوچتے رہیں گے آپ نے کیا تھا، تو جب آپ ایک بندہ سیاست سے نکل جاتا ہے نا، پھر کبھی نہیں ہو سکتا۔ یہ بہت ضروری ہے، وہ کبھی دوبارہ نہیں ہو سکتا۔